بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات میں ہوں رابعہ عثمان اور آپ سب کو السلام علیکم آپ دیکھ رہے ہیں رابعہ عثمان اسلامک چینل میرے پیارے بہن بھائیوں آج کی اس ویڈیو میں ہم ذکر کریں گے کہ من و سلوا کیا تھا اس کی حقیقت کیا تھی یہ کس قوم پر اترا اور کیوں اترا ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو براہ مہربانی ہمارا چینل رابعہ عثمان اسلامک چینل کو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بیل آن کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں جب پھر آن دریائے نیل میں غرق ہو گیا اور تمام بنی اسرائیل مسلمان ہو گئے اور جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اطمینان نصیب ہو گیا تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ آپ بنی اسرائیل کو لے کر عرض مقدس یعنی بیت المقدس میں داخل ہو جائیں اس وقت بیت المقدس پر امالکہ کی قوم کا قبضہ تھا وہ ایک بدترین قسم کے کفار تھے اور بہت ہی طاقتور اور جنگجو اور بہت ہی ظالم لوگ تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام چھ لاکھ بنی اسرائیل کو لے کر امالکہ کے ساتھ جہاد کرنے کے لیے روانہ ہو گئے مگر جب بنی اسرائیل بیت المقدس کے قریب پہنچے تو بزدل ہو گئے اور کہنے لگے کہ اس شہر میں جببارین امالکہ ہیں جو بہت ہی زوراور اور زبردست ہیں لہذا جب تک یہ لوگ یہاں اس شہر میں رہیں گے ہم ہرگز اس شہر میں داخل نہیں ہوں گے بلکہ بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے یہ تک کہہ دیا کہ اے موسیٰ آپ اور آپ کا خدا جا کر اس زبردست قوم سے جنگ کریں ہم تو یہاں ہی بیٹھے رہیں گے بنی اسرائیل کی زبان سے یہ سب سن کر حضرت موسی علیہ السلام کو بہت رنج و صدمہ ہوا اور آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اے میرے رب مجھے اختیار نہیں مگر اپنا اور اپنے بھائی کا تو تو ہمیں ان بے حکموں سے جدا رکھ مائدہ آیت نمبر 25 اس دعا پر اللہ تعالیٰ نے اپنے غضب و جلال کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا تو وہ زمین ان پر حرام ہے چالیس برک تک بھٹکتے پھریں زمین میں تو تم ان بے حکموں کا افسوس نہ کھاؤ مائدہ آیت نمبر چھبیس اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ چھے لاکھ بنی اسرائیل اس میدان میں چالیس برس تک بھٹکتے رہے مگر اس میدان سے باہر نہ نکل سکے اس میدان کا نام میدان تیہ ہے جب حضر موسیٰ علیہ السلام لاکھ بنی اسرائیل کے ساتھ ویدان تیہ میں مقیم تھے تو اللہ تعالی نے ان کے کھانے کے لیے آسمان سے دو کھانے اتارے ایک تھا من اور دوسرے کا نام سلوہ تھا من بالکل سفید شہد کی طرح حلوہ تھا یا سفید رنگ کا شہد ہی تھا وہ روزانہ آسمان سے بارش کی طرح برستا تھا اور سلوہ پکی ہوئی بٹیریں تھی جو ہوا کے ساتھ آسمان سے نازل ہوا کرتی تھی اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر اپنی نعمتوں کا شمار کرواتے ہوئے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا اور میں نے تم پر من و سلوا اتارا اس من و شلوا کے بارے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ حکم تھا کہ تم لوگ لوزانہ اس کو کھا لیا کرو اور کل کے لیے ہرگز اس کا زخیرہ مت کرنا مگر بعض لوگوں کو یہ ڈر لگنے لگا کہ اگر کسی دن یہ مرو سلوہ نہ اترا تو اس چٹیل میدان میں بھوکے مر جائیں گے اس لیے انہوں نے چھپا کر کل کے لیے رکھ لیا اور نبی کی نافرمانی سے ایسی نحوست پھیل گئی کہ جو کچھ ان لوگوں نے کل کے لیے جمع کیا تھا وہ سب سڑ گیا اور آئندہ کے لیے اس کا اترنا بند ہو گیا اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنے اسرائیل نہ ہوتے تو نہ یہ کھانا کبھی خراب ہوتا اور نہ ہی گوشت سڑتا کھانے کا خراب ہونا اور گوشت کا سڑنا اسی تاریخ سے شروع ہوا ورنہ خراب ہوا کرتا تھا اور نہ ہی گوشت سڑتا تھا تو میرے عزیز بہن بھائیوں یہ تھی منو سلوا کی حقیقت منو سلوا کا کھانا روزانہ جنت سے اتارا جاتا تھا امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر ضرور شیئر کریں اللہ تعالی ہم سب کو دین پر چلنے اور نیک عمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی اسلامی تاریخی اور تحقیقی ویڈیو کے ساتھ دیکھتے رہیں رابعہ عثمان اسلامک چینل اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو